ملک کے مختلف حصوں میں ہونے والی بارشوں اور سیلاب کے باعث کئی افراد جان کی بازی ہار گئے۔ ڈیرہ مراد جمالی کے علاقے ربی میں سیلابی ریلے سے 7 لاشیں برامد ہوئی۔ چھتر کے علاقے سے 3 ایف سی اہلکاروں کی لاشیں بھی ملی ہیں۔ ضلع بولان میں لنڈی کوسا میں گھر کی چھت گرنے سے 1 بچہ، 3 خواتین جاں بحق اور 2 افراد زخمی ہو گئے۔ سبی میں مسجد روڈ پر گھر کی چھت گر گئی جس میں 2 بچے جان کی بازی ہار گئے، جبکہ 2 زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ تاندلیاں والا کے محلہ ممتاز آباد میں خستہ حال مکان کی چھت گرنے سے 3 بچوں سمیت 7 افراد زخمی ہو گئے۔ مظفر گڑھ کی 2R نہر میں 50 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا، شگاف سے نکلنے والا پانی گھروں میں داخل ہو گیا، 1 بچہ جاں بحق ہو گیا۔